ڈالر کی قیمت میں ایک مرتبہ پھر اضافہ اور پیسے کی قدر میں کمی واضح ہو گئی۔ اطلاعات کے مطابق ڈالر کی قیمت میں 67 پیسے کا اضافہ ہوا۔ ڈالر کی قیمت میں 67 پیسے اضافے کے بعد انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 140.10 تک پہنچ گئی، جبکہ فاریکس ڈیلرز کے مطابق یورو کی قیمت 159.49 پر پہنچ گئی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ سال نومبر میں ڈالر کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح 142 روپے پر پہنچ رہی تھی، جس سے کچھ عرصہ بعد ڈالر کی قیمت 138.50 روپے پر واپس آ گئی، جس کے بعد ڈالر کی قیمت 138 اور 139 کے درمیان رہی۔ معیشتوں کی درجہ بندی کرنے والے ادارے موٹیج کے گزشتہ برس میں خدشات ظاہر کیا گیا تھا کہ 2019 کے اختتام تک پاکستان میں ڈالر 148 روپے تک چلا جائے گا اور معیشی نمو 4.3 اور 4.7 رہ سکتی ہے۔ گزشتہ برس پہلے 9 ماہ میں ڈالر کی قیمت میں مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ پاکستان کے ماہرین معاشیات نے 2019 میں ڈالر کی قیمت 145 روپے تک جانے کا امکان ظاہر کیا تھا۔ کہنا ہے کہ روپے کو مستحکم کرنے کے لیے پاکستان کو اپنی درآمدات میں کمی لانا ہوگی، پاکستان کو لگژری آئٹم پر پابندی عائد کرنا ہوگی تاکہ درآمدات اور برآمدات میں توازن برقرار رکھا جا سکے۔ ایسا کہنا ہے کہ روپے کی قدر میں کمی سے مہنگائی کا طوفان آ جائے گا۔ ڈالر کی قیمت میں اضافے اور درآمدی مصنوعات جس میں کھانے کا تیل، مختلف دالیں، خشک دودھ، پیٹرول، ڈیزل، الیکٹرانکس مصنوعات، موبائل فونز، موٹر سائیکل اور گاڑیاں وغیرہ، سب کچھ مہنگا ہونے کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ افراط زر کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا، جبکہ غیر ملکی قرضے اور ادائیگیوں کا حجم بڑھ جائے گا۔